کہ نشان پاکستان پر موجود ہیں، نشان پاکستان پارک ہے، کلفٹن کے علاقے میں موجود ہے، سی وی روڈ پر۔ صبح کا وقت ہے، 11:30 کا ٹائم ہو رہا ہے اس کو۔ کراچی کلفٹن کے علاقے میں واقع ہے۔ لوگوں کی بیٹھنے کے لیے جگہ بنائی ہوئی، پارک بند ہے گیا بھائی؟ اچھا جا پارک بند ہے گیا، پارک 3 بجے کھلتا ہے، کب سے کب تک ہوتا ہے؟ 3 سے 6 بجے، 3 گھنٹے۔ ٹکٹ کتنا ہے سر؟ 20 روپئے۔ اچھا، چھٹی کب ہوتی ہے اس کی؟ اس کی چھٹی ہوتی ہے پھر کھلے رہتا ہے۔ یہ بتا رہے ہیں 3 سے 6 بجے تک ٹائمنگ ہے اس کی، 3 بجے سے 6 بجے تک ٹائم ہے، دوپہر 3 سے شام 6 بجے تک۔